हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। जैसा कि आपको मालूम है, देश में ऐसे बड़े वाकयात हो रहे हैं कि जो थोड़े भी संजीदा हैं, मुल्क के लिए हमदर्दी रखते हैं, मुल्क की सेकुलरिज्म को बचाना चाहते हैं, वो आजकल बहुत तकलीफ में हैं। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में बैतूल इलाके से जो एक खबर आई है कि एक वकील को दाढ़ी रखने की वजह से मुसलमान समझा गया और उसकी पुलिस ने बहुत बेदर्दी से पिटाई की और उसको बाद में उन्होंने एतराफ भी किया कि हम आपको मुसलमान समझे थे। ये एक बहुत ही गैर मामूली वाकया है और उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग भी सामने आ चुकी है सोशल मीडिया के जरिए और वो वकील बहुत ही मजबूती से इस शिकायत को अदालत में लेकर के जा रहा है। आज मेरे साथ मेहमान हैं जिनको एक गैर मामूली तरीके से कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की गई है। दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन डॉक्टर जफरुल इस्लाम खान साहब, आप एक लंबे अरसे से समाज के लिए काम कर रहे हैं, जर्नलिस्ट हैं और माइनॉरिटी कमीशन में जो काम आपने किए हैं वो कुछ दूसरे लोगों की नजर में खटकते रहते हैं। दिल्ली जो अभी फसादात हुए फरवरी में, उसमें उन्होंने पुलिस के बहुत सी शिकायतें सही जगहों पर पहुंचाई और मुख्तलिफ तबलीगी जमात वाला मामला भी जो आया उसमें गैर मामूली 14 दिन से ज्यादा महीना और 1.5 महीना तक क्वारंटाइन में रखने की ज्यादती हुई, उसके खिलाफ आवाज उठाई। जफरुल इस्लाम खान साहब के बारे में आप बहुत कुछ पिछले दिनों जानते होंगे, अखबारात में बहुत कुछ आया है, वो एक बहस है। लेकिन मैं इस वक्त डॉक्टर जफरुल इस्लाम खान साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार वर्ल्ड में। आप ये बताइए कि ये जो बैतूल का वाकया है, आपको इसमें क्या लगता है और क्या ये इस किस्म का पहला वाकया है मुल्क में? आप क्या कहते हैं इस बारे में? नहीं, ये बिल्कुल पहला वाकया नहीं है, बल्कि इस तरह के वाकयात होते रहते हैं। और अफसोस है कि हमारी जो अदलिया है वो नहीं जागती है। पुलिस तो खैर उसमें शरीक ही रहती है, और जो हमारा मीडिया है उसका भी एक सेक्शन ऐसा है जिसको कि ये सब चीज़ें नज़र नहीं आती हैं। कोई मुसलमान एक लफ्ज़ भी बोल देगा तो वो एक पहाड़ बन जाएगा, और दूसरे लोग पहाड़ भी करें तो वो राई नज़र आती है। और ये तरीका मुस्तकिल बहुत दिनों से चल रहा है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कुछ ज़्यादा ही हो गया है, इसलिए कि उसको शह मिल रही है। मैं नहीं जानता कि ऊपर से किससे मिल रही, लेकिन मिल रही है। क्योंकि जब लिंचिंग के इतने वाकयात हों, मैं समझता हूँ कि कुछ हमने डॉक्यूमेंटेशन भी किया है कि जब से मौजूदा सरकार आई है मरकज़ में, उसके बाद से कम 400 लिंचिंग हुई है। 400 में, बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, आपको चाहिए जी तो मैं आपको ला करके पूरी लिस्ट दे दूंगा। जी जी जी। तो उसके बाद भी कोई भी कुछ भी नहीं होना, बल्कि इतने खतरनाक वाकयात हों कि उसके बाद बड़ी जल्दी जमानत, कत्ल के मामलात में जमानत नहीं मिलती है। जी जी। लेकिन यहाँ तो चंद महीने, बल्कि 1.5 साल, 2 साल भी नहीं गुजरता कि इन लोगों को जमानतें मिल जाती हैं। बल्कि जमानत नहीं मिलती है, बल्कि मरकजी वजीर उनको अपने घर बुला करके उनको सम्मानित करता है, उनको गले में हार पहनाता है। हाँ। ये इस मुल्क में हो रहा है। और उसके बावजूद जो है किसी के यानी जो नहीं रेंगती है, कुछ भी नहीं होता। जी तो आपने ये जो वाकया बताया, इसके मुझे याद आया कि ये यानी ऑफिशियल सतह पर, गैर ऑफिशियल सतह पर तो बहुत कुछ होता रहता है, उसको अगर चाहिए कहेंगे भाई नहीं आया सामने, लेकिन जो चीज एकदम लोगों के सामने, मीडिया के सामने, बल्कि एक असेंबली के अंदर, ये जो है वाकया मैं बताऊंगा आपको। 15 अक्टूबर 2002 को हरियाणा में 5 दलितों को जिंदा जला दिया गया था, हम्म झज्जर में। हम्म। ये वाकया है 15 अक्टूबर 2002 को। जी जी। ये लोग जो है मरी हुई गाय, ये इनका काम है। दलितों का एक तबका है जो कि यही काम करता है कि मरी हुई गायें या मरी हुई दूसरे जो है जो जो जानवर होते हैं उनको ले जाता है और उनके खाल निकालता है और हड्डी उड्डी बेचता है और खाल भी बेचता है। ये उसका काम है उसका। ये वो लेके जा रहे थे, इनको इस जगह पे रोका गया और इनकी इतनी पिटाई हुई कि ये 5 आदमी मर गए। पांच हम्म। लोगों का कत्ल हुआ। जी जी जी। उसके बाद वहां की जो वजीर आला है, चौटाला साहब उस वक्त थे वजीर आला, उन्होंने असेंबली के अंदर ये फरमाया कि हम समझे कि ये लोग मुसलमान थे। हम्म असेंबली के अंदर उन्होंने ये बात कही, जो बहुत ही यानी ओम प्रकाश चौटाला साहब ने
ہریانہ کی اسمبلی میں یہ کہا کہ یہ یعنی لوگ جان نہیں پائے کہ یہ دلت ہیں، سمجھے کہ مسلمان ہیں، اس لیے مار دیا۔ اور یہی بات میں آپ کو بتاؤں کہ ایس سی ایس ٹی کمیشن نے بھی اپنی جو سرکاری رپورٹ دی اس واقعے کے بارے میں، اس کے اندر بھی یہی بات لکھی ہوئی ہے کہ وہ لوگ سمجھے کہ یہ مسلمان ہیں۔ تو آپ سوچئے یہ چیزیں ایسی نہیں ہے کسی محلے میں کہیں باتیں ہو رہی ہیں یا کسی غیر معروف میڈیا کے اندر آ گئی ہیں، بلکہ یہ سرکاری ایس سی ایس ٹی کمیشن جو ہے ایک اسٹیٹوٹری کمیشن ہے گورنمنٹ آف انڈیا کا، وہ اپنی سرکاری رپورٹ میں کہہ رہا ہے، اور ایک وزیر اعلیٰ جس نے کہ قسم کھائی ہے دستور کی حفاظت کرنے کی، وہ اسمبلی کے فلور پر یہ بات کہہ رہا ہے، یہ معمولی بات نہیں۔ پھر دیکھیے اور واقعات آپ کے سامنے جو ہے، یعنی ابھی میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان اس معاملے میں بہت ہی نکمے ہیں کہ انہوں نے جو اتنے فسادات ہوئے ہیں آزادی کے بعد سے، اس کی کوئی بھی ڈاکومنٹیشن نہیں کیا ہے۔ آپ کریں گے تو معلوم نہیں کتنی تعداد میں نہیں کر سکتا، لیکن وہ دسیوں ہزار ہیں جو کہ ہوئے ہیں، اور اس میں کچھ ایسے ہیں جو کہ بہت ہی بڑے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جس میں کہ پولیس خود سے ملوث رہی ہے۔ ہاشم پورہ ملیانہ کا جو واقعہ ہے، پولیس خود سے ملوث رہی اس کے اندر۔ بھاگلپور کا معاملہ بھی اس میں پولیس ملوث رہی ہے اس کے اندر، اور بھی جگہوں پر ہوا ہے جہاں پہ اگر پولیس کے، ابھی ہمارے پاس نارتھ ایسٹ ڈسٹرکٹ میں جو ہوا تھا پچھلی فروری میں، پولیس کا ایک طبقہ اس میں ملوث تھا اس کے اندر، کہیں ساتھ دے رہا تھا کہیں کھڑا ہوا تھا۔ تو یہ سب اسی وقت ہو پاتا ہے جبکہ یعنی ایک فضا بنتی ہے، اور پھر جبکہ ان کو اوپر سے شاہ ملتی ہے کہ بھائی تم کر لو، تمہیں کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ تو یہ جو واقعہ جو آپ بتا رہے ہیں بیت ال میں ہوا ہے، یہ ایسی اچانک نہیں ہو گیا، بلکہ ایک فضا بنائی گئی ہے جس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ دیکھیے جب یہ سرکار نہیں آئی تھی اس وقت کرسچنوں پر بھی حملے ہو رہے تھے خوب، شروع کے 1.5-2 سال کرسچنوں کے چرچوں پہ، ان کے اوپر، ان کی جو پارٹیاں کہیں مل جاتی تھیں، ان کی 10-12 آدمی جا رہے ہیں کہیں پر، ان پر حملہ کر دیا، چرچوں کو جلایا، یہ سب خود دلی کے اندر چرچوں کو جلایا گیا۔ اس کے بعد جو ہے خاموشی سے یہ بند ہو گیا، مطلب اوپر سے یہ آرڈر آ گئے کہ بھائی دیکھو کرسچنوں کو کچھ نہیں کرنا ہے، اس لیے کہ امریکہ ناراض ہوتا ہے، یورپین یونین ناراض ہوتا ہے، فرانس ناراض ہوتا ہے، برطانیہ ناراض ہوتا ہے، تو ان کی ناراضگی ہم کو نہیں مول لینا ہے۔ تو وہ دیکھیے کیسے جیسے ختم شروع ہوا ویسے ختم ہو گیا، لیکن مسلمانوں کے بارے میں تو کوئی بولنے والا ہے نہیں، کوئی کون بولے گا کوئی؟ تو وہ چیز چل رہی ہے، اور چل رہی ہے کہ مسلمان کا خون جو ہے ارزاں ہے، اس کو مار دو کوئی بات نہیں، اس کی گھر جلا دو کوئی بات نہیں ہے، اس کی مسجد جلا دو۔ ابھی نارتھ ایسٹ میں ہے، میں سمجھتا ہوں 19 سے 21 مسجدیں جلائی گئی ہیں، ہم نے خود جا کے دیکھا ہے، 5-6 مسجدوں میں نے اپنے خود سے دیکھا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے نہ صرف جلایا ہے بلکہ گیس کے سلنڈر کہیں اور سے پاس کے گھر سے چوری کر کے اس کو جلا کر کے اس کو بلاسٹ کر دیا ہے۔ مطلب جب کہیں پہ سلنڈر بلاسٹ ہو، وہ بھی اتنا بڑا سا جس کو آپ کوکنگ گیس کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو کیا حالت ہوگی؟ مطلب چھت وہ ہو جاتی ہے، پوری ہو جاتی ہے، اس کو ٹھیک کرنا اس کو اتنا آسان کام نہیں، بلکہ بعض گھر اور بعض مسجدیں ایسی ہیں ان کو دوبارہ ہی بنانا ہوگا، ان میں اس کی گنجائش نہیں ہے۔ اور اس سب کے باوجود آپ دیکھیے گا کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ فسادات ہوتے ہیں اور اس کے بعد کچھ نہیں ہوتا۔ یعنی بڑے بڑے فسادات ہوئے، یعنی چھوٹے موٹے بھی نہیں، بڑے بڑے۔ اب گجرات کے فسادات میں سارے لوگ جو ہے کیسے ایک ایک کر کے بری ہوتے چلے گئے، یہاں تک کہ نرودا پاٹیا میں جن لوگوں نے زندہ جلایا ہے گڈھے کے اندر مسلمانوں کو، کوئی 80 مسلمانوں کو ڈال کر کے، ان کے اوپر پیٹرول ڈال کر کے ان کو زندہ جلایا ہوا ہے، کیا ان کو کیا سزا ہوئی؟ آج وہ لوگ ضمانت پر ہیں، اور کہیں دوسرے شاید مدھیہ پردیش میں کہاں پہ ان کو جو ان کو بھیج دیا گیا ہے، لیکن جیل کے تو باہر ہے نا وہ۔ ایسے لوگ جن کی پھانسی کب کی ہو جانی چاہیے تھی، لیکن ان کو صرف جیل ہوئی، اور جیل کے بعد اب ان کی ضمانت بھی ہو گئی۔ ایسے معاملات میں ضمانت کہاں ہوتی ہے؟ ایسے معاملات بھی ہم کو معلوم ہے جو دہشت گردی کے نام پہ گرفتار ہوئے ہیں۔ ایک آدمی بیچارہ جو ہے رائے بریلی کا ایک آدمی ہے جس کی عمر اس وقت میں سمجھتا ہوں 85 سال کے اوپر ہوگی، ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ انہوں نے کسی کو 5,000 روپے دیا تھا، دہشت گردی کے اس میں نام میں آ گیا۔ 5,000 روپیہ دینا ممکن ہے اس کو معلوم بھی نہ ہو، کوئی آدمی کسی نے کہا بھائی فلاں آدمی بڑی پریشانی میں اس کو دے دو، دے دیا انہوں نے۔ آج تک ان کی، آج 25-30 سال ہو گیا ہوگا، ان کی ضمانت نہیں ہو رہی ہے، وہ چھوٹ نہیں رہے ہیں۔ تو آپ بتائیے کہ یہ دوہرا پیمانہ ہے کہ نہیں ہے؟ یہاں پر نرودا پاٹیا میں 80-85 لوگوں کو زندہ جلانے والی چیز، اور اس کے بارے میں تہلکا جو ٹیپس ہیں، صاف صاف اس میں ہے۔ بابو بجرنگی کیسا کر رہا ہے کہ مار کر کے میں سمجھا کہ میں مہارانا پرتاپ بن گیا ہوں، میں خود بول رہا ہے، وہ ٹیپ کے اوپر بول رہا ہے۔
लेकिन फिर भी बाबू बजरंगी भी घूम रहा है, और जो दूसरी जो कितने यानी एक वजीर साहिबा भी थी, वो भी बाहर घूम रही हैं। तो ये यहाँ पे दोहरा पैमाना, अगर अगर हम इसको खत्म नहीं करेंगे तो हमारा मुल्क जो है बहुत ही खतरनाक रास्ते पे चल रहा है। ये अच्छा नहीं, रास्ता नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की करे, हमारा मुल्क दुनिया का विश्व गुरु वाकई बने, तो हमको ये दोहरे पैमाने खत्म करने के पड़ेंगे। एक पैमाना होना पड़ेगा सबके लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये कोई एक दिन में हालात नहीं बने, और जहां अब हम पहुंचे हैं, ये एक लंबे सफर के बाद यहां तक पहुंचे हैं। जी। जो मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस हैं, या जो ये कहते हैं कि कानूनी चाराजोई हम करेंगे, या जो समझदार किस्म के लोग हैं जो कुछ इसमें कर सकते हैं, वो क्या नहीं कर पाए जो उन्हें करना चाहिए? क्योंकि जब इतनी मैं इसे बड़ा मुश्किल है कि ये भी ना कहूं कि मायूसी का वक्त है, और ये भी मैं कहता रहूं कि मुझे सिस्टम पर भरोसा है। ये एक बड़ी अजीब सूरत हाल है। इस बीच में हम किस तरफ की बात करें, क्या करें, ये सबके लिए सवाल है। ऐसी हालत में जो मुस्लिम्स हैं या सेकुलर फोर्सेस हैं, उन्हें क्या करना चाहिए जो नहीं कर पा रहे हैं? देखिए, कोई भी हादसा होता है तो उसके दो पहलू होते हैं। एक तो ये कि अभी जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई हो, और दूसरी जो है कोई समझदार कौम होती है तो वो ये देखती है कि ये दोबारा ना होने पाए। हमारे यहाँ जो पहला काम तो हो जाता है, उसकी भरपाई। मुजफ्फरनगर में हुआ हम पहुंच गए, कोकराझार में हुआ हम पहुंच गए, अभी नॉर्थ ईस्ट में हुआ हम पहुंच गए, इसमें कोई शक नहीं है। मैं इसको यानी बहुत ही अच्छी नज़र से देखता हूँ कि हमारी कौम कम से कम इतना तो जिंदा है। लेकिन हमारी कौम में इतनी समझ नहीं है कि वो आगे की भी प्लानिंग करे। आगे की प्लानिंग क्या है कि हाँ। हमारे पास जो है लीगल टीम बहुत अच्छी होनी चाहिए। लीगल टीम होने के लिए बहुत अच्छा पैसा भी होना चाहिए। फालतू में कोई भी अच्छा वकील आपको फ्री में नहीं मिलता है, और सही, मिलेगा भी तो एक दो पैसे के बाद भाग जाएगा वो। सही। तो आपको उसके लिए अच्छे खासे पैसे फंड जमा करके, ये नहीं कि जब फसाद हो गया उसके बाद आप मांगने निकलें या इश्तेहार देना शुरू करेंगे भाई इस मदद के, ऐसा नहीं है। बल्कि मुस्तकिल ये काम होना चाहिए कि हमारे पास लीगल टीम के नाम से कोई तंजीम करे, जो जो हमारी बड़ी तंजीमें वो करें, कोई भी करे बहरहाल। लेकिन ये जरूरी है कि हमारे पास जो है अच्छी खासी, मैं उसका मैं उसकी तहदीद नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन अच्छी खासी, आपको मालूम है कि आजकल कोई भी कायदे के जो वकील हैं वो लाखों में एक पेशी की भी ले लेते हैं वो। तो इस लिहाज से एक अच्छी खासी रकम होनी चाहिए कि हम किसी भी मामले को अदालत, जब तक आप उनको सजा नहीं दिलवाएंगे तब तक ये होता रहेगा। वो समझता है कोई बात नहीं, मैंने मार दिया, कुछ भी नहीं होगा, मुझे 2 महीना जेल में रहूंगा। तो हम जो है इस काम में हम लोग नाकाम रहे हैं। जी, गफूर इस्लाम खान साहब, आप ये बताइए कि आपने कहा कि कानूनी मदद के लिए बड़ी रकम की जरूरत है, अच्छे वकीलों की जरूरत है। ये बात बहुत ही मुनासिब है। लेकिन अभी जो बड़ी जमातें मुसलमानों की हैं, उनके वकीलों का भी ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। मैं आपको एक पूरी लिस्ट मुहैया करा सकता हूं कि वो 8-8, 10-10 साल जेल में रहने वाले लोगों को, जब पुलिस के पास कोई उनके खिलाफ सबूत नहीं मिलता, उन्हें प्लीड गिल्टी करा करके गुनाहगार साबित कराने तक में भी ये लोग मुलविस हैं। तो इन दुनिया भर से पैसा इकट्ठा करके इस किस्म के मुनाफिक किस्म के वकीलों के हाथ अगर लग जाए, जो एजेंसियों का ही काम कर रहे हैं, उनसे कैसे आप जान छुड़ाएं? नहीं नहीं, मैं उस बहस में नहीं पढ़ना चाहता। अगर तंजीमें हैं तो उनके अपने मफादात होते हैं, उनके ऊपर दबाव होता है, उस किस्म की चीजें हैं। लेकिन अगर कोई जो तंजीम मैं कह रहा हूँ वो आज़ाद तंजीम होनी चाहिए। बहुत से एनजीओज हैं वो ये काम ले लें। बहुत से देखिए लॉ नेटवर्क है, कौन कौन से इस तरह के बहुत से हैं जो ये काम कर रहे हैं। उसी तरह हम भी क्यों नहीं बनाते हैं जो आज़ाद हो, और उसको प्रोफेशनल किस्म के लोग बनाएं उसमें। देखिए, हमारे पास जो है एनजीओ बहुत कम है। अगर आप देखिए तो सबसे कम एनजीओ मुसलमानों के पास हैं। जी, जी। एनजीओ बहुत जरूरी है। हम जो है अपनी एक छवि ऐसी बनाएं कि हमको समाज की फिक्र है, लोगों की फिक्र है, गरीबों की फिक्र है, और यहाँ के लोगों को ऊपर उठाने की फिक्र है हमको। ये उसी में ये एक चीज भी आएगी कि हमारे पास 1 2 3 4 कितनी भी जो है तंजीमें इस तरह की जो कि ह्यूमन राइट्स की हों, और वो ये काम लें। तंजीमों से जो है मैं मायूस हूँ, बिल्कुल सफाई से मैं बोलता हूँ कि तंजीमें जो कि उनके अपने मफादात होते हैं, और उनका अपना एक ग्रोही मफाद भी होता है हर तंजीम का, कोई उससे मुस्तना नहीं है। तो वो उससे बाहर निकल नहीं पाएगी वो।
اور جو مسائل آپ بتا رہے ہیں جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ بھی اس کی ایک وجہ ہے. ان کو جو ہے اپنی اشتہار بازی سے ان کو اصل دلچسپی ان کو اشتہار بازی سے کہ جی روزانہ خبر نکلے ہم نے یہ کر دیا ہے. جی یہ جو کام میں بتا رہا ہوں اس میں کوئی خبر نہیں ہونی چاہیے, خبر نکلنی نہیں چاہیے. خبر جی نکلے جی تو خالی کورٹ سے نکلے کہ بھائی کورٹ سے جو ہے نا یہ بری ہو گئے, کورٹ سے یہ چھوٹ گئے, کورٹ سے ضمانت ہو گئی, وہ خبر نکلے. لیکن یہ کہ صاحب فلاں مولانا نے یہ کہہ دیا, فلاں مولانا نے یہ کہہ دیا, یہ چیز جو ہے ایک غلط راستے کی طرف چلتی ہے اور اس کی وجہ سے اصل کام نہیں ہوتا بلکہ ایک خاص جماعت کی ایک تشہیر ہوتی ہے جو کہ مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے وہ بھی اچھے کام کر رہے ہوں گے لیکن ان کا راستہ جو ہے دوسرا, مقصد جن کا دوسرا ہے ان کا ہے. میں جو کہہ رہا ہوں کہ ایک لا نیٹ ورک ٹائپ کی جو چیز ہے, اور اس طرح کی بہت سی یہاں پہ ہمارے ہندو بھائیوں نے کی ہوئی, کرسچن بھائیوں نے کر رکھی اس طرح کی, ایسی ہم بھی بنائے ایسی تنظیمیں, ایک نہیں جی بلکہ کئی بنائے. ہمارا ملک بہت بڑا جی ہے, ایک ہاں ہاں چنئی میں ہو, ایک بمبئی میں ہو, ایک کلکتہ میں ہو, ایک دلی میں ہو. تو اس طرح سے ان معاملات کو اچھی طرح سے ٹیکل کیا جاتا ہے اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ذمہ دار لوگ, اچھے لوگ سامنے آئیں گے تو ہمارے پاس کوئی پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ ہونا چاہیے کہ یہ صحیح طریقے سے خرچ ہو رہا ہے, شفافیت کے ساتھ خرچ ہو رہا ہو, تو یہ ایک بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ ہم ہیومن رائٹس کے آرگنائزیشن بہت بنائے, ایسے ہمارے ایک دو ہیں بھی لیکن کچھ کیا کام کر رہے ہیں آپ ان کا ایک جائزہ لے لیجیے, کچھ بھی کام نہیں کر رہے جی ہیں سوائے جی ایک نام ہے. سال جی میں ایک دو جو ہے ان کی میٹنگ ہو جاتی ہے. یہ نہیں ہے ہیومن رائٹس کا کام ہوتا ہے کہ آپ اس کو رپورٹیں نکالیے وہ ہر تو سال 24 گھنٹے مختلف. وہ تو 24 گھنٹے کا کام ہے, 12 مہینے کا کام جی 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 رپورٹیں نکالیے آپ, یہ جو ہو گیا اس کے بارے میں رپورٹ نکالیے. ابھی یہ سی اے کے اوپر جو پروٹیسٹ, اس پر رپورٹ نکالیے آپ. جو فسادات ہوئے اس پر رپورٹ نکالیے آپ. جو مختلف قسم کے ابھی یہ جو آپ نے بتایا کہ جو بیت ال میں واقعہ ہوا ہے, یہ واقعہ اکیلا تھوڑی ہے, یتیم واقعہ تھوڑی ہے, اس طرح کے ہوتے رہتے. اس کے اوپر رپورٹ, کس طرح سے ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے, جابز میں کیسے ہو رہا ہے, سروسز میں کیسے ہو رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں. ابھی ہماری رپورٹ ابھی آئے گی آپ کو بھی میں دوں گا, دلی میں جو صورتحال ہے, جبکہ یہاں پر جو ہے مسلم دوست ایک سرکار ہے, اس کے باوجود ہماری جو پوزیشن, مسلمانوں کی پوزیشن یا اقلیتوں کی جو پوزیشن جو سرکاری محکموں میں ہے, وہ انتہائی خستہ ہے. یعنی ہے. سمجھ لیجئے کہیں 0 ہے, کہیں 2 ہے, کہیں 3 ہے, کہیں 4 ہے, کہیں 5 6 ہے, جبکہ اقلیتیں جا کے 20% ہو جاتی ہیں, مسلمان بھی اس میں سے 15% ہے. تو جی یہ صورتحال ہے. اس میں ہم کو اگر ہم جدوجہد نہیں کریں گے, لانگ ٹرم جدوجہد نہیں کریں گے, اور یہ کہ یہ واقعہ نہیں کھوکھرا جار میں ہو گیا تھا ہم کھڑے ہو گئے, مظفر نگر میں ہو گیا تھا ہم کھڑے ہو گئے, بھائی وہ ٹھیک ہے وہ تو کرتا ہی ہے. اگر آپ کے یا میرے ساتھ اگر کوئی ایکسیڈنٹ بھی آتا ہے تو میں تو کھڑا ہوں گا نہیں, کوئی بھی نہیں ہو تب بھی میں اپنی جو ہے ٹوٹی ہوئی ٹانگ لے کے بھی کھڑا ہوں گا, وہ جی الگ بات ہے. لیکن ہم کو پیش بندی کرنی چاہیے, جو کہ پیش بندی ہم نہیں کر رہے ہیں, جو کہ بڑی افسوس کی بات ہے. اور یہ میں یہ پہلی بار نہیں کر رہا ہوں, بلکہ پچھلے 10 15 سال سے میں کر رہا ہوں, لیکن کوئی سننے والا نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کچھ نوجوان لوگوں کو آنا چاہیے جو کہ سامنے آئیں اور یہ کام کریں, تنظیموں کی طرف نہ دیکھیں بلکہ خود سے. ایسے لوگ ہمارے پاس کمی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں ہمارے پاس سمجھدار لوگوں کی, پڑھے لکھے لوگوں کی اور کمیٹڈ لوگوں کی ایک بہتات ہے, ایک پوری ایک فوج ہمارے پاس موجود ہے, لیکن اس کو صحیح ڈائریکشن نہیں ہے. ایسے لوگوں سے جو اس قسم کے ہیں, جو کہ کمیٹڈ ہیں, جو کہ اچھی طرح سے پڑھے لکھے ہیں, تجربہ کار ہیں, میں ان سے درخواست کروں گا کہ آپ تنظیموں کی طرف مت دیکھیے, آپ خود اس طرح کا ایک نیٹ ورک بنائیے اور خود کام کیجئے, تنظیموں کو کرنے دیجئے. میں کسی کو منع نہیں کرتا, جو اس کو کرنا ہے وہ کرے, لیکن یہ پروفیشنل طریقے سے, اس لیے کہ وہاں پہ پروفیشنل لوگ نہیں ہیں. کوئی جی جی موٹی مولانا, معاف کیجیے گا, میں نے بھی مدرسوں میں پڑھا ہے, میں لیکن بتا رہا ہوں, مجھے چونکہ دنیا دیکھنے کا اتفاق ہوا اور انگلستان وغیرہ میں پڑھنے کا اتفاق ہوا, اس لیے میں سمجھ گیا کہ دنیا ایک اور طریقے سے چلتی ہے. لیکن ہمارے جو مدرسوں سے نکلے ہوئے ہیں ان کو معلوم نہیں دنیا کیسے چلتی ہے, تو جی جی اس طرح سے کام کرنے کی ضرورت ہے. ان کو بیچاروں کو معلوم نہیں ہے, یہ بھی ایک ان کے ساتھ مسئلہ ہے, اور ان کے بغیر وہ تنظیمیں چلیں گی بھی نہیں. اچھا تو اچھا جی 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 اچھا خان صاحب جی آپ کچھ بات پورا کرنا چاہیں کیجیے. نہیں, میں اسی بات کو دوبارہ کہہ رہا تھا کہ اگر ہمیں کچھ کرنا ہے تو ہم کو پیش بندی کی طرف آگے بڑھنا پڑے گا. جی خالی مدد جو کرتے ہیں وہ کافی نہیں ہے. آپ نے بتایا کہ کرسچنز کے خلاف حملے تقریباً بند ہو گئے, وہ اوپر سے کوئی اشارہ ہوا, اور اس کی وجہ بھی آپ نے بتائی کہ امریکہ وغیرہ ناراض ہو جائے گا. ابھی حال ہی میں جو کچھ عرب ملکوں میں دلی فسادات کے بعد جو ری ایکشن آیا, جس کے بعد آپ کے ایک ٹویٹ کو لے کر کے ایک بڑا ایشو بنایا گیا, اس میں اب اس وقت کیا اپڈیٹ ہے, کیا صورتحال ہے جو آپ کے خلاف کارروائی کرنے کے بعد کہی گئی؟
عرب ممالک کے بارے میں کوئی خوش فہمی کا کوئی شکار نہیں ہوں میں. عرب ممالک سے ہمیں کوئی خاص جو ہے یعنی بہت زیادہ امید نہیں ہے. اور اس وقت جو عرب ممالک میں جو ریئیکشن ہوا ہے وہ اس لیے نہیں ہوا کہ یہاں کچھ ہوا ہے، بلکہ یہاں کے کچھ ہندوستانی جو وہاں رہتے ہیں، جو وہاں پہ کروڑوں روپے کماتے ہیں، جن کی بڑی بڑی لمبی لمبی تنخواہیں ہیں، بڑے بڑے لمبے لمبے بزنس ہیں، مالز ہیں، کیا کیا، وہ بیٹھ کر کے وہاں پر ایسی ایسی گندی باتیں کر رہے تھے کہ ان کو شوق ہوگا کہ بھئی یہاں ان لوگ ہم نے بٹھایا ہوا ہے، سر پہ بٹھایا ہوا ہے، ان کو موقع دیا ہوا ہے بزنس کرنے کا اور کام کرنے کا، بڑے اچھے اچھے پوسٹوں پہ وہاں پہ ہیں، اور یہ لوگ بیٹھ کر کے یہاں یہ کرتے ہیں. اور اس میں سے خاص طریقے سے ایک جو ہے ٹویٹ جو اس میں تھا، نوز باللہ، یعنی یہ اس میں کہا گیا، اس میں ایک یہاں کا ممبر آف پارلیمنٹ یہ کہتا ہے کہ 500 سال سے عرب جو خواتین ہیں، عرب عورتیں ہیں، ان کو جو ہے کوئی محبت نہیں ملی، بلکہ وہ سیکس کی مشین تھی، خالی بچہ پیدا کرتی تھی. کتنی نفرت کی بات ہے، کہاں سے یہ نکل سکتی ہے یہ بات، آپ سوچ سکتے ہیں. وہ جو ان کی مائیں ہیں وہ بھی ہماری بھی مائیں ہیں، یعنی انسانیت ہے یہ. ہم وہ ہمارے لیے بھی جو ہے کوئی کسی کی ماں اسکیموں کی ماں بھی ہوگی، وہ ہمارے لیے معزز ہے. تو اس کے بارے میں کہنا کہ 500 سال سے انہیں کوئی جو ہے محبت نہیں ملی، تو یہ چیزیں وہاں پہ بالکل کھٹک گئی ان کو. تو اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ ہوا ہے ہمارے لوگوں نے اس طرح کا ماحول پیدا کیا. ایک تو انہوں نے یہاں ماحول پیدا کیا جو کہ ٹرمپ کے جس وقت یہاں پہ وہ یہاں موجود تھے، سارا دنیا کا میڈیا یہاں موجود تھا، تو وہ چیزیں باہر چلی گئیں. اگر ٹرمپ نہ ہوتے تو شاید اتنا نہ جاتا. تو دنیا کو اس سے ملا، اور دنیا عرب ممالک سے زیادہ تو باہر ہوا، خود امریکہ میں ہوا. یونائیٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل تک نے اپنے بیان میں بتایا، یورپین یونین نے کہا، اور عرب ممالک نے بھی کہا، درست ہے. تو ہمیں اس سے بہت زیادہ خوشفہمی نہیں ہے، اور یہ بھی نہیں ہے کہ بہت حالات تبدیل ہو جائیں گے، اس لیے کہ نفس نفسی کا معاملہ ہے. ہر ملک جو ہے اپنے مسائل اور اپنے حالات اور اپنے جو ان کے جو بھی انٹرسٹ ہیں اس کو دیکھتا ہے، باقی چیزیں بعد میں دیکھتا ہے. وہ کیوں بلا وجہ کسی سے پنگا لے گا؟ وہ تو بہت زیادہ امید نہیں ہے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہم ہندوستانی مسلمانوں نے کبھی وہاں جا کے شکایت نہیں کی. یہ مجھے معلوم اچھی طرح سے، میں نے خود نہیں کی. میرے بہت اچھے جو ہے 40-45 سال سے جو ہے بہت اچھے تعلقات ہیں، کانفرنسوں میں جاتا رہتا ہوں، لوگوں سے ملتا رہتا ہوں اوپر سے نیچے تک. کبھی ہم نے شکایت نہیں کی، بلکہ ہمیشہ ہم نے یہی کہا کہ ہمارے یہاں ایسے ادارے موجود ہیں، ایسا قانون موجود ہے، ایسا دستور کانسٹیٹیوشن موجود ہے جس سے ہم مسائل اپنے حل کر سکتے ہیں. یہی ہم نے ہمیشہ ان کو میسج دیا. تو ان لوگوں نے خراب کیا اس کو. جب یہاں سے لنچنگ کی خبر جائے گی، جب یہاں سے رائٹ کی خبر جائے گی، جب یہاں سے مسجدوں کو مسمار کرنے کی خبر جائے گی، جب یہاں سے اس طرح کے جو ٹویٹ جو حضرت نے کیا کہ وہاں کی جو عرب عورتیں جو ہے ان کو 500 سال سے کوئی بھی محبت نہیں ملی، یہ سب باتیں کریں گے تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ نتیجہ تو بہرحال سامنے آئے گا. اور اس سے نقصان بھی ہوا، کتنے لوگ وہاں نکالے گئے، کتنے بزنس بند کیے گئے ہیں. اور یہ نقصان ہے، اور یہ صرف ان کا ہی نہیں ہے بلکہ ہمارے ملک کا بھی ہے، اس لیے کہ وہ پیسے یہاں آتے تھے، اور بہرحال یہاں پہ یہاں کی جو پروگرس ہے اور یہاں کی جو ترقی ہے ملک کی، اس میں اس کا حصہ ہوتا تھا. اگر یہ حصہ بند ہوگا تو یہ سب ہمارے لیے، یعنی صرف کچھ لوگوں کے لیے نہیں ہے جو اس کا شکار بنتے ان کے لیے، بلکہ پورے ملک کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، سب کے لیے یہ ایک تشویش کی بات ہے کہ ہم نے ایک راستہ بند کر دیا جو ہمارے لیے کھلا ہوا تھا. وہاں پر دیکھیے گلف کے معاملہ کے ممالک کے اندر اگر آپ وہاں کی سیاست جو ہے وہاں پہ دخل اندازی نہ کریں تو آپ کو پوری آزادی ہے، کیسے بھی بزنس کیجئے، کچھ بھی لائیے لے جائیے، بزنس کیجئے. بڑے سے بڑے آج یہاں سے لوگ جو کہ پینی لیس گئے ہوئے تھے، جن کے ہاتھ میں دو پیسے نہیں تھے، آج وہ ارب پتی بنے ہوئے ہیں وہاں پہ. بالکل، میں ایسے لوگ جانتا ہوں ارب پتی بنے ہوئے ہیں وہاں پہ، اس لیے کہ اتنا موقع وہاں پہ ہے کام کرنے کا. آپ کام کیجئے، آپ کچھ بھی جو ہے بنائیے، اس میں آپ پرنٹ بھی کیجئے. گلف کا جو اخبارات جو ہیں وہاں پہ 5-5 6-6 7-7 ایڈیشن نکال رہے ہیں ہر ملک میں. آپ کا قطر میں بھی نکل رہا، سعودی عرب میں نکل، سعودی عرب کے کئی اس میں نکل رہا، کیرلا کے ملیالم والے نکل رہے ہیں. ان کو کچھ پریشانی نہیں ہے، بس یہ کہ آپ ان کے خلاف مت لکھیے، اس کے علاوہ انہیں کوئی پریشانی نہیں. آپ بزنس کیجئے، کچھ بھی کیجئے، لکھیے، پڑھیے، پبلشنگ کیجئے، ایکسپورٹ امپورٹ کیجئے، سب کی اجازت ہے. لیکن بہرحال کوئی ملک اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ آپ ان کی بنیادی جو ان کے کور جو ان کے بلیفس ہیں اس کے اوپر حملہ کریں، ان کو گالیاں دیں، کہیں کہ صاحب یہ تو جو یہ کورونا کے جو ہے انہی لوگوں نے پیدا کیا اور یہ لوگ پھیلا رہے ہیں. اس طرح کی باتیں انہوں نے کی جس سے کہ یہ لوگ زد میں آئے. اور ایسے لوگوں کو سزا بہرحال ملک میں بھی ملنی چاہیے اور ملک کے باہر بھی ملنی چاہیے. اچھا، لوگ یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ جو آپ کے خلاف ایف آئی آر ہوئی
उसमें क्या अपडेट है? अगर आप कुछ बताना चाहें, बता सकें तो कुछ अपने जानने वालों को जो आपको आपके बारे में जानना चाहते अजय कि इसमें कई केसेस हुए हैं। 2 केस को तो हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है, और इस बुनियाद पर खारिज किया है, दिल्ली गवर्नमेंट के वकील ने ये कहा कि हम इनके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। ये मतलब इस बुनियाद पर उन्होंने कहा कि कार्रवाई कर रहे हैं तो ठीक है, वो करें। वो अभी एक तीसरा केस भी आया है जो कि बहुत ही खतरनाक इस माने में है, मुझे अपनी जाती फिक्र नहीं है, बल्कि उसमें आरएसएस की एक बहुत ही पुरानी सोच है कि मुल्क के अंदर अकलियती कमीशन नहीं होनी चाहिए, मतलब इसके खिलाफ है। मतलब इसको वो हैं। तुष्टीकरण जो है उसको अपीजमेंट समझते हैं, नहीं होना चाहिए। तो ये जो तीसरा जिसकी सुनवाई कली हुई थी, उसमें ये कहा गया है कि ये बिलावजह की गैर गैर जरूरी चीज है, अकलियती कमीशन खत्म होना चाहिए इसमें, कि दिल्ली वाला होगा बाकी दूसरे भी होंगे, खत्म होना चाहिए इसमें। और उसी में ये मांग भी की गई है कि जफर इस्लाम को फौरन निकाला जाए। ये दो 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 मांगे की गई हैं। उसके अंदर फिर जो है अदालत ने सरकारी वकील से कहा है कि आप 2 हफ्ते के अंदर अपना जो है बयान जो जो भी आपका जो आपका मौकिफ है वो अदालत के सामने रखी है, और उसकी अगली जो सुनवाई होगी वो 23 जून को है इस केस की। तो ये केस एक किसी ने किया हुआ है, मैं नहीं जानता किन साहब ने किया हुआ। ये आरएसएस और बीजेपी कुछ लोग हैं जिनका काम ही यही है, जो ये तीनों केस हुए इसी टाइप के लोग हैं जो कि यही काम करते रहते हैं, तो उन्होंने किया है। अलबत्ता जो कार्रवाई दिल्ली गवर्नमेंट से हो रही है, कुछ अंदर हो रही होगी मैं नहीं जानता, मैं इसकी टो में नहीं पड़ता, लेकिन मुझे अभी तक कोई भी नोटिस नहीं मिला है, और मुझे नोटिस लिए बगैर वो कोई कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। ये हमारा जो एक्ट है उसके मुताबिक मेरी बात सुनना उनके लिए जरूरी है। तो जब भी वो मुझे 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 वो नोटिस देंगे तो मैं उनको जवाब दूंगा, जो जितने दिन के भी नोटिस देंगे, बहाल की 3 दिन में जवाब दो, 1 हफ्ते में जवाब दो, जो जो भी कहेंगे तो मैं उसके अंदर उनको जवाब दूंगा। और उसके बाद जो फैसला करेंगे वो ठीक है, उनका हक है। उन्होंने मुझे इस मनसब पर रखा है, और इस मनसब से निकालेंगे तो ये भी उनका हक है, मैं उस पर कोई डिस्प्यूट नहीं करता हूँ। लेकिन मुझे ये अफसोस ये है कि हमारी मुद्दत कार अभी खत्म हो रही है। 17 जुलाई जो है अमलन जो है, इसलिए 19 जुलाई तक है, लेकिन आखिर के 2 दिन छुट्टी के हैं, तो 17 जुलाई तक है। तो इन लोगों को कम से कम इतना इंतजार तो कर लेना चाहिए, इसलिए कि किसी को निकालने का मकसद क्या होता है, उसको जलील करना। और मैं समझता हूँ कि हिंदुत्व लॉबी इस वक्त जो काम कर रही है वो यही कि इस आदमी ने बोलने की जरूरत कैसी की, इस आदमी ने हमको नोटिस देने की जरूरत कैसी की, इस आदमी ने पुलिस को नोटिस देने की जरूरत कैसी की, इस आदमी ने तबलीगी जमात के मामलात में दखलंदाजी करने की कैसे कोशिश की, इस आदमी ने पूरी दिल्ली में अजान की जो है जो लाउड स्पीकर बंद हो रही थी इसको कैसे जारी कराया। ये बिल्कुल हमने जो है नोटिस सभी को नोटिस दिया, ऊपर से लेकर के एलजी से लेकर के चीफ मिनिस्टर से लेकर के पुलिस कमिश्नर और दूसरे डीसीपी जिस इलाकों में हो रहे थे सबको नोटिस देकर के हमने कहा कि कौन सी कानून के तहत लाउड स्पीकर बंद हो रहा है। उसके बाद जो है 2 दिन के बाद ये ऐलान हुआ कि नहीं, इस पर कोई पाबंदी नहीं है। तो ये सब मामला जो है एक लॉबी है, बहरहाल लॉबी को तो बड़ी खुशी होती है किसी तरह से मुसलमानों के ऊपर कोई जमीन तंग की जाए तो बड़ा अच्छा लगता है। तो इन लोगों को ये परेशानी थी, और ये दिखाना चाहते हैं कि इस तरह कोई काम करेगा तो हम जो है उसकी जिंदगी जो है मुश्किल बना देंगे और उसको जलील करेंगे। लेकिन इससे जिल्लत कुछ नहीं होती, मैं नहीं समझता कि इससे कोई जिल्लत होती है। तो जिल्लत तो अल्लाह पाक के हाथ में है, वही तुज़िल्लु मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा, ये अल्लाह पाक के हाथ में, इंसान के हाथ में नहीं। इंसान अगर समझता कि जिल्लत होती तो आज फिरौन भी आज वही मौजूद होता, उसकी औलाद मौजूद होती, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस सब चीजें आती जाती हैं। और दूसरी चीज अभी बता दूं, आप जो कि आपने केस के बारे में कहा है कि किसी ने केस किया हुआ है, वो इस वक्त साइबर सेल की स्पेशल सेल की साइबर सेल के अंदर इस वक्त मौजूद है, जिसमें कि उन्होंने एफआईआर किया था, जिसी के तहत वो मुझे गिरफ्तार करने या जबरदस्ती उठा के ले जाने के लिए तैयार आए हुए थे। 6 मई की बात है, और वो नाकाम रहे, क्योंकि इलाके के बहुत से लोग, खुसूसन जो एमएलए अमानतुल्लाह साहब हैं और साबिक एमएलए आसिफ मोहम्मद खान साहब और दूसरे सैकड़ों लोग इस इलाके के हैं, वो जमा हो गए थे, तो उनकी ये कोशिश कामयाब नहीं हो पाई। और उसी वजह से उसी बुनियाद पर फिर हमारी वकील ने हाई कोर्ट में हुक्म इम्तनाई यानी गिरफ्तारी पर हुक्म एंटीसिपेटरी बेल के लिए दरखास्त दी, जो कि मंजूर हो गई है। और अगली समात तक, अगली समात 22 जून को है, उस वक्त तक जो है पुलिस को ये ऑर्डर है कि आप इन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं, आप इनसे पूछताछ कर सकते हैं, और 48 घंटे का आप इनको नोटिस देंगे, उसके बाद आप पूछताछ कर सकते हैं, लेकिन गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। बहरहाल जो भी होगा, हमारे वकील मौजूद है उसको अमल करने के लिए, और जो केस सरकार के खिलाफ है वो सरकार के वकील कर रहे हैं,
جو ہمارے خلاف ہوں گے ذاتی طور سے وہ ہم اس پہ کریں گے. تو اس میں کوئی انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہے. اور بہت سے لوگوں نے نام بھی چاہے میں لے لوں کہ مجھ کو یہ میسج بھجوایا ہے, جیسے کپل سبل صاحب نے بھجوایا ہے, ایسی فیضان مصطفیٰ صاحب نے بھجوایا ہے کہ آپ کے ٹویٹ میں ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے جس کی کہ کسی بھی عدالت میں گرفت ہو سکتی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کسی دوسرے ملک کا شکریہ ادا کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے, ہوتا ہی رہتا ہے. تو لیکن ایک میڈیا جو ایک خاص قسم کا جس گودی میڈیا کہا جاتا ہے, اس نے اس کو بہت ہی غلط طریقے سے پیش کیا. اس میں ایسی باتیں کی جو کہ بالکل جھوٹ ہیں, بالکل اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. اور اس کے لیے میں میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہے کہ میں سارے چینلز کو میں نوٹس دوں. کم سے کم ٹائم ناؤ کو میں نے قانونی نوٹس بھیج رکھا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر الاسلام خان صاحب. آپ نے جو ایک لمبی بیک گراؤنڈ بھی بتائی کہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. بیتل میں جو کچھ ہوا, ایک ہندو کو مسلمان سمجھ کے پولیس نے پیٹا. آپ نے ہریانہ کے واقعات بھی بتائے, اور جو کچھ مائنورٹی کمیشن کے سلسلے میں سازشیں ہو رہی ہیں وہ بھی بتائیں. اور آپ نے اپنے کیس کے بارے میں بھی لوگوں کو بتایا کہ یہ اب کس اسٹیج میں ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے میڈیا اسٹار ورلڈ کے لیے وقت نکالا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. دھنیہ واد, شکریہ. جے بھارت, جے ہند. میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ, انسٹاگرام, فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.